کشمیر کو خون نہیں دیا. کہ 15 لاکھ روپیہ آپ کے بینک میں ہوگا. کیا 15 لاکھ آپ کو ملا؟ ملا. مگر وعدہ یہاں سے آسمان تک کیا کہ 15 لاکھ میں لوگوں کو دوں گا. جب ان سب چیزوں میں فیل ہو گیا, ایمانن آپ سے کہتا ہوں, پارلیمنٹ کے آخری دنوں میں جب میں اس کو دیکھتا تھا, اندر آتا تھا, سر اس طرح ہوتا تھا اور لگتا تھا, اس کو لکھتا تھا کہ بس ہمارا تختہ الٹ رہا ہے. اور اس وقت پارلیمنٹ میں ہمارے ممبر یہ کہتے تھے, کئی ان کے ممبر, یہ ضرور کوئی تماشا کرے گا, پاکستان پہ حملہ کرے گا, اس سے یہ دکھے گا, آہا ہنومان جی آ گئے, بس کوئی اور ضرورت نہیں. اور کیا کیا؟ کچھ سیکنڈوں کے لیے 3 جہاز بھیجے بورڈر پہ, جسے بالا کوٹ کہتے ہیں, وہاں پہ بم ڈالے اور کہا 300 لوگ مر گئے. آدھو نے کہا 500 لوگ مر گئے, آدھو نے کہا 700 لوگ مر گئے. ارے یہاں ایک آدمی مر جاتا ہے تو ساری دنیا کو خبر ہو جاتی ہے, اور جہاں 300 مر جائیں وہاں کوئی خبر نہیں آئے گی. پھر کہا کہ ہم نے ان کا جہاز ایک گرایا ہے F-16. آج ہی امریکہ کے سرکار نے بیان دیا ہے جتنے بھی ان کے پاس وہ F-16 ہیں پاکستان کے پاس, وہ بالکل سیکھ ہیں, ایک بھی نہیں گرا ہے. ارے جھوٹ کی بھی تو کچھ بنیادیں ہوتی ہیں مودی جی, کب تک لوگوں کو جھوٹ بولتے رہو گے؟ اور کیا تم نے جیت لیا؟ پاکستان گر گیا, غائب ہو گیا کیا؟ کیوں جھوٹ بولتی ہو؟ کیا تم سمجھتے ہو اس سے کہ جو ہندوستان کا ہندو ہے وہ سچ مچ تمہاری باتوں میں آ جائے گا؟ جو بھی سرکار کل آئے گی دلی میں, انشاءاللہ خدا کرے یہ نہ آئے, وہ ضرور پاکستان سے بات کرے گی اور جموں کشمیر کا مسئلہ پہلا نمبر ہوگا. ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے اس طرح رہنا کہ روز یہاں موتیں ہوں. جب کرگل کی لڑائی بھی ہوئی تب سڑک بند نہیں ہوئی, میں وزیر اعلیٰ تھا, کوئی سڑک بند نہیں ہوئی, اس وقت جنگ تھی. آج کون سی جنگ ہے جو انہوں نے 2 دن کے لیے راستہ بند کر دیا؟ کیا ہم ان کے غلام ہیں؟ کیا جموں کشمیر غلام ہے؟ ہم نہ غلام تھے اور انشاءاللہ نہ کبھی غلام رہیں. غلامی ہم نے 47 میں چھوڑ دی, ہم نے بادشاہ کو خدا حافظ کہہ دیا, اب ہم غلام نہیں ہو سکتے. ہمیں ڈراؤ مت, یہ مت سمجھو کہ تم ہمارے خدا ہو. تم نہ ہمارے رزاق تھے نہ تم ہمارے رزاق ہو گے. ہمارا رزاق وہ ہے جو سب کا رزاق ہے, وہ ہندو ہو, مسلمان ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, وہ رزق دیتا ہے. اس پتھر میں سے بھی اس کیڑے کو دکھایا اور کہا دیکھ جب میں اس کو رزق بیچ سکتا ہوں تو میں نہیں بیچ سکتا. اور جو ہمارے مخالف ہے ان سے ہم نے لڑائی نہیں کرنی, ان کو ہم نے پیار سے سمجھانا کس طرف ہو. تو